السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. صبح کی دعاؤں کا مجموعہ. روزانہ صبح کے وقت یہ دعائیں ضرور پڑھ لیں، دن میں خیر و برکت ہوگی. دعا یہ ہیں، دعا نمبر ایک، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. دعا نمبر دو، لا الہ الا اللہ. دعا نمبر تین، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. دعا نمبر چار، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. دعا نمبر پانچ، رب غفر ورحم وانت خیر الراحمین. دعا نمبر چھے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اللہ تعالی ہم سب کو صبح کے وقت یہ دعائیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. جو مسلمان بھائی اور بہن دیکھ کر پڑھ نہیں سکتے، وہ سبھی لوگ میرے ساتھ دہرائیں، میں آپ کو کچھ دفعہ دہرا کر دکھاؤں گا. دعا نمبر ایک، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. دعا نمبر دو، لا الہ الا اللہ. دعا نمبر تین، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. نمبر چار، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. دعا نمبر پانچ، رب غفر ورحم وانت خیر الراحمین. دعا نمبر چھے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. دعا نمبر ایک، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. دعا نمبر دو، لا الہ الا اللہ. دعا نمبر تین، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. نمبر چار، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. دعا نمبر پانچ، رب غفر ورحم وانت خیر الراحمین. دعا نمبر چھے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اللہ تعالی ہم سب کو صبح کے وقت یہ دعائیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. مزید اسی طرح کی اسلامک ویڈیو کے لیے اگر آپ نے ابھی تک چینل زمان ملک کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. جزاک اللہ، شکریہ.